आतिशबाजी, ए गोलियां पटाखे अनार, आतिशबाजी ना समान नहीं मिलना, ए शुरशुरियां वगैरह, ये सब तो पहली दफ़ा किस कीतियां सी पता तुहानू? पता होना चाहिए ना। आखिर तुसां अपने बच्चों की आतिशबाजी समान लैके देने हो, बच्चे खुद लैने ने, माशाल्लाह जवान भी सुनने हो सुन, मैंने जवान खुद खरीदारियां करने ने, ये शबराती तो छोड़ने ने, शादियां तो छोड़ने ने, लेकिन ये सब तो पहली बार किस बंदे कीती सी जमीन ते पता ने? सब तो पहली वारी मशहूर ये गल कि सब तो पहली दफ़ा आतिशबाजी नमरूद कीती सी। जी जी, नमरूद जानने हो? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जानने हो ना? ए जिन्ना काबा तामीर कीता सा अपने बेटे नाल रली के, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम नाल, उन्हां की जिस वेले अग च कीता गया सा, अग सटिया सा ने, तो तुसें गी पता है वो जिस वेले अग बुझेगी, गुलजार सी अग, बिल्कुल गुलजार होएगी, अग खत्म होएगी, तो ये जेड़े इस नमरूद ने संगी सन ना, इन्हां अनार सटे से, अनार अगी ने भी सटे के दोबारा अग भड़कै, ये साए ये नमरूद इस सारियां तो पहली बारी आतिशबाजी कीती सी। हाले भी करसो, ये सुनने तो बाद भी तुसां आतिशबाजी करसो। आतिशबाजी ने बारे भी जिसले किसी उलमा को पूछा गया ना कि फतवा क्या है, आतिशबाजी क्या चीज़, इसना शरई हैसियत क्या है, तो आतिशबाजी नी शरई हैसियत जड़ी है, फतावा अजमलिया ने जिल्द नंबर 4 ने सफ़ा नंबर 52 होता है, ये गल लिखी हुई है कि आतिशबाजी नजायज़ ही हराम ही। जी, ये जड़ी आतिशबाजी करने और उतू शबरात वाले दिन यार को खुदा दा खौफ होना चाहिए ना वे। अल्लाह ताला नी ज़ात अपनी कुदरत ने मुताबिक पहले आसमान ते जलवागारी आवाज़ां ला रही है कि दसो किसी ने बख्शिश करा, किसी ने मफरत, पूरे तुसा ने साल ना खाता, पूरे साल ना खाता लिखन होना पाया, मसाजिद ने अंदर मुसलमान इबादतां पे करने, तो तुसा ने बच्चे पटाखे छोड़ने पे, आतिशबाजी पे करने, कौन रोक सी इसकी? तुसा आखो नहीं नहीं मी नहीं पता जी, वो जिद करने जी, मनने नहीं, ये गल नहीं है, ये गल बिल्कुल नहीं है। अग ने विच बच्चे छाल मारन, तुसा क्या आखसो जी सुनने नहीं, सड़न दियो ने? कदे भी नहीं साड़न लगे हो, कदे भी नहीं। शराब नहीं पीने हो, क्यों नहीं पीने हो? आराम ही। बच्चों की देसो शराब कपां च पाई के दियो ना, बच्चों की नाल बाली आखो अले पी शराब पुत्र, आराम ही ना। आतिशबाजी भी आराम ही। बिल्कुल इसी तरह बच्चों की जना करन देने हो, क्यों नहीं करन देने हो? हराम आ। बच्चों की सूद खान देने हो, सूद नहीं ना खान देने हो, अल्लाह उसने रसूल ने जंग ही हराम आ। इसी तरह बिल्कुल इसी तरह आतिशबाजी भी हराम ही, हराम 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 ही। बाज आओ, अपने बच्चों की जहन्नम नहीं अग तू बचाओ। तुसां दिल करसी अगर घर ने अंदर अग लगी जाए फौरन, तुसां पता चले रहा मेरा छोटा बच्चा अंदर है, तुसां क्या आखसो हुण मैं क्या करा जी, छोड़ नहीं सुनना तो सड़न दियो, कदे भी नहीं छोड़न लगे हो, दौड़ सो उसकी पकड़ी अंदरू बाहर कड़ सो, आखसो नहीं एक किधर सड़ी ना जुले। तो ये दुनिया नी अग तो बहुत आसान ही, ये तो बड़ी ठंडी है, वो इस तू पता नहीं कितने गुना ज्यादा गर्म ही। जहन्नम नहीं अग। बचो उस तो, अपने बच्चों की बचाओ, अपना माल हराम विच जाया ना करो। इस माल ने बारे च पूछया जा सी क़यामत वाले दिन, तुसां कोलू पूछो सी, अल्लाह पूछी मैं माल दिता मेरे बंदे किथे लाए, के दसो हराम ते लाया, हराम काम आ। बचाओ, फिर कितनियां जाना ना नुकसान हो जाने, बच्चों ने हथां च पटाखे फटी जुलने, फिर डॉक्टरां दर दौड़ने, घरां च अग लगी जानी, कपड़े सड़ी जाने, घरां ने घर सड़ी जाने, लेकिन बाज नहीं आने हो। आतिशबाजी तू भी अगे वाला काम। अच्छा बच्चे आतिशबाजी करसन, वड्डे फायरिंग करने, पता नहीं यार किधर तुसां दी अक्ल चली गई, किस पासे तुसां चले गए हो। कदों तुसां की समझ आ सी कि यार असां आखिर असां अल्लाह उसने रसूल की मनने वाले लोग हैं, कोई असां मजूसी ते ना आ, ईसाई काफर ते ना आ, ये केड़ा राह पकड़ी किदा असां किस रस्ते ते टुरी पे हाँ? कम अज कम अपने आप की यह गल दसो, एक बारी शीशे सामने खलो तो खुद की दसो मैं मुसलमान हाँ, मेरे बच्चे मुसलमान हैं, मैं अल्लाह की मन्ना, उसने रसूल की मन्ना, दीन इस्लाम की मन्ना, मैं इस किस्म ने काम करना सोना ना लगना।
اپنے بچیاں کی سمجھاؤ. بڑے بڑے سمجھدار والدین، سمجھدار تو میں نہ آکی سکنا انہیں کی، لیکن دنیا نے معاملات بڑی وڈیاں وڈیاں فلاسفیاں چاڑ سن، نہیں جی اس طرح نہیں تو اس طرح نہیں تو اس طرح کرو. لیکن اتنے آنی کہ بالکل اکھاں تے پٹی پی جلنی ہے. ذرا سمجھ نہیں آنی کہ حرام کام میں کیوں کراں، میں اپنے بچیاں کی کیوں حرام وچ ملوث کراں. خدا دا واسطہ نے میں تساں اگے ہاتھ بننا نہ کرو اس طرح. اللہ کو منگنے نہیں راتی، بخشش نہیں راتی، توبہ نہیں راتی. بیٹھو تھوڑا جا اپنے بچیاں کی مساجد والے پاسا کھڑو، نہ حرام کام کرن دیو، بالکل نہ کرن دیو. کھڑو نہ کہ مسیتیاں نے اندر راتی وہ بہون روون، انہوں نے دل نرم ہون، انہوں نے دل چ اللہ نہ خوف آوے. راتی تساں آپ چلے جانے ہو کہ یار چلو عبادت نہیں راتی، لیکن بچے کار سوتے نہ، انہاں کی کھڑو نال. جس لے ذکر ہو سی، روئی کے دعا ہو سی، انہوں نے دل نرم ہو سن. اج انہوں نے دلاں وچ اللہ نہ خوف پیدا کرو. اج انہوں نے دل چ اللہ نہ خوف پیدا ہو گیا. وہ کدے تساں نہ خوف ہو سی تے اس جگہ تے ہو سی جتھے تساں ہو سو. بچہ میرے کو ڈرنا، میں موجود ہاں تو ڈرنا رہ سی، لیکن میں موجود نہیں ہاں ہر جگہ تے میں موجود نہیں ہاں نا. اللہ ہر جگہ تے موجود آ. دل نے وچ بچے نے اللہ نہ خوف پیدا کرو، اللہ نہ ڈر پیدا کرو، اس کی سمجھاؤ. میں نے یاد آ اپنے بچپن میں نے اچھی طرح یاد آ اساں کی اساں نی والدہ روزہ چھوڑنے تو ڈرانے ہونے سے چھوٹے سے حالے ساں تے فرض بھی شاید نہ ہو سی، لیکن دل چ اتنا ڈر ہونا سی. روزہ رکھیا بچے کچھ اور سن جڑے چھپ کے چیزاں کھانے سے، اساں آنے سے نہیں ہے راہ. اساں کی ماؤ پیو اتنا ڈرایا ہوا سی، پتہ نہیں تساں کھاسو چھپی کہ تساں نال کیا ہو جائے سی. تے بچیاں نے دل چ اللہ نہ خوف پیدا کرو. اللہ نہ خوف انہوں نے دلاں چلا گیا نا، بس پھر تساں بے غم ہوئی جاؤ. پھر انہاں کی چھوڑ دیو، کدے تنہائی نے وچ بھی غلط کام نہیں کرن لگے. انہاں کی ہو سی کہ نہیں ہے راہ اللہ دیکھنا پیا. کوئی ایسی جگہ ہے نہیں جتھے اللہ نہ موجود ہوئے. تو اس وجہ تو اللہ پاک نے رات تساں کی بھی میں بھی اس نے تے عمل کرنے کی توفیق دے. اللہ پاک اساں نے بچیاں کی سلامت رکھے، ہدایت دے، نیکی نے رستے تے چلنے کی ہمت دے. ایک گل آخر تے میں جڑی ہمیشہ آنا ہونا، اپنے دلاں نال کنیکشن گنبد خضرا نال جوڑ لو، بالکل جوڑ لو. تسبیح پڑھو، درود پاک پڑھو، استغفار کرو. جتنا درود پڑھسو جتنا درود پڑھسو جتنا درود پڑھسو اتنا حضور نال کنیکشن تساں نال مضبوط ہو سی. نہیں ہونا نا نماز فرض ہی تساں تے سارے پڑھو، ضرور پڑھو، لیکن میرا درود پاک تے تساں بڑی آسانی نال پڑھی سکنے ہو، بہت آسانی نال. درود پڑھنا شروع کر دیو. بس تساں اگے میری ریکویسٹ ہی اج تو ہی نہ ہون تو ہی اسے ٹائم ہی اگر میں بیٹھے لیٹے اٹھے کھلتے سننے پیو نا، کسے دفتر ہی ہو، کسے جگہ تے جس جگہ تے میری یہ ویڈیو تکنے پیو نا، ہون اتنے بیٹھے ہی اپنے آپ نال وعدہ کرو میں درود پڑھساں. ہون تو ہی شروع کر دیو. کوئی اسی تے مسلک نہ بھی اختلاف نہیں، کوئی مسلک نہیں آنا کہ درود نہ پڑھو. درود پڑھو تے درود پاک نہیں کثرت کرو، جتنا ہو ہی سکنا درود پاک پڑھو پڑھو پڑھو. اے درود پاک تساں کی سارے کام کروائی چھوڑ سی. تساں درود پڑھنے تے لگی جاؤ نا، درود تساں کی پکڑی مسیتی کی نہیں جلسی، میری ذمہ داری ہے. پڑھو دل نال. درود تساں پڑھسو نا، درود تساں کی پکڑی کی نہیں جلسی قرآن پاک کول. تساں قرآن پاک کھولی بے پڑھنا شروع کر دے. تساں درود پڑھسو نا، تساں کی غلط مجلس وچ درود پاک روکی گنسی، وہ اکسی نہیں ہے رہا. سنا اندروں آواز آسی یار میں درود پاک پڑھنا پہ میرے تھا تسبیح لگی، میں رام کام نہیں میں نہ کرنا. اس وجہ تو اپنے دلاں کی گنبد خضرا نے مکین حضور جان رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نال ٹانکا پکا کرو، صحیح پکا ٹانکا کرو، صحیح دلوں ہوئی گا. درود پڑھو یار، ہون تو پڑھو نا درود. ہون اس تو بعد تے کیا دیکھنے ہو؟ کتنے اساں کی سننے والے میں سننے والے کتنے ایسے ہو سن کہ جنہاں نے زندگیاں گزری گیاں، وہ زندگی نہ ایک سرکل گزاری بیٹھے نے. تو یار ہون اس تو بعد کہ اس دفعہ کوئی پکی سچی توبہ نہ کری کہ نہیں. ہر دفعہ شبرات تے بہنے تے تھے ہاں کرنے ہاں، پتہ نہیں اندازہ لاؤ تے شاید کتنے ایسے ہو سن جنہاں زندگی نہیں 30 شبراتاں گزری رہی، 15 گزری رہی، 20 گزری رہی، 40 گزری رہی، 45 50 60 گزری رہی. لیکن کیا ہونا شبرات نہیں رات تے رونے ہاں، اگلے دن 2 دن 3 دن بعد پھر اٹھے ہی. وجہ یہ ہے کہ اساں صحبت چھوڑ دینے. شبرات علی رات کی اساں ذہن بنایا ہونا کہ آج اساں اللہ کی راضی کرنا، اس بعد اساں ذہن نہیں بنانے.
تے درود پاک پڑھو، انشاءاللہ درود پاک تسانا ذہن بنا سی۔ اپنا تعلق مدینہ پاک نال پکا کرو، ٹانکا مضبوط کرو، اللہ تعالیٰ تساں کی حضور نے محبت نصیب کرے۔ بس میری یہی دعائی ہے، یا اللہ حضور نے چاہنے والے جتنے غلام نے نا، جتنے غلام نے انہاں کی آقا نے سچی محبت دے دے۔ بس تساں کی حضور نال جس لئے جڑی گئے نا، حضور نال تساں ٹانکا پکا ہوئی گیا، پھر سارا کچھ ہوئی جاسی، سب کچھ ہوئی جاسی انشاءاللہ۔ اللہ خیر کرسی تے درود پاک پڑھو، ضرور پڑھو پڑھو۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔